علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حج 2019 کے کامیاب سفر کے بعد سعید ٹورز اینڈ ٹریولز کی جانب سے عمرے کے قافلے جو اکتوبر اور نومبر میں یہاں سے روانہ ہوں گے, پہلا قافلہ جو روانہ ہوگا 8 اکتوبر 2019 کو اور دوسرا قافلہ جو روانہ ہوگا وہ 5 نومبر کو روانہ ہوگا. ان دونوں قافلے میں جو جانے والے حجاج اکرام ہیں ان کے لیے ایک تربیتی پروگرام رکھا گیا ہے. انشاءاللہ بروز اتوار 29 ستمبر بعد نماز ظہر سے عصر تک السعید ٹورس اینڈ ٹراویلز آفس مجبوری روڈ گنج انشاءاللہ یہاں پر منعقد کیا گیا ہے. اس تربیتی پروگرام میں السعید ٹورس اینڈ ٹراویلز کے جو پروپریٹر ہیں طاہر علی خان صاحب وہ حجاج اکرام کے لیے ایک بہترین ٹرینر ہیں جو کئی سال سے ایکسپیرینسڈ ہیں, وہ یہاں پر حجاج اکرام کو تربیت دیں گے اور جو مکہ مکرمہ مدینہ منورہ وہاں کے آداب وہاں کے فضائل وہ تمام تفصیلات اس تربیتی پروگرام میں بتایا جائے گا. اسی لیے جو بھی عمرے کے لیے جانے والے زائرین ہیں وہ اس تربیتی پروگرام میں وقت کی پابندی کے ساتھ ضرور بھی ضرور شرکت فرمائیں. السلام علیکم. اسی طرح السعید ٹورس اینڈ ٹریول سے انشاءاللہ ہر ماہ میں عمرے کا قافلہ یہاں سے روانہ ہوگا اور تفصیلات کے لیے میڈیا پر آپ جا سکتے ہیں, فیس بک کے اوپر آپ جا سکتے ہیں اور وہاں پر ہمارے خدمات کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ وہاں سرچ کریں السعید ٹورس اینڈ ٹریولز گلبرگہ, وہ پیج کو لائک کریں. اسی طرح آئی ڈی پر بھی فرینڈ ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں جہاں پر ہمارے تمام اپڈیٹس آتے رہتے ہیں. مکہ مکرمہ مدینہ منورہ وہاں کی خدمات وہاں کی سروسز وہاں کا گائیڈنس وہاں کا لانڈری سسٹم اور وہاں کی ہوٹلیں مکہ مکرمہ کی زیارتیں مدینہ منورہ کی زیارتیں. اسی طرح یوٹیوب پر بھی آپ ہمارے تمام سروسوں کو دیکھ سکتے ہیں اور ہمارے حجاج اکرام جو پچھلے کئی سال سے جا رہے ہیں وہ اپنے تاثرات بھی پیش کر رہے ہیں یہاں کی سروسوں کے بارے میں بھی بتا رہے ہیں, ان تمام چیزوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح حج 2020 کی بھی بکنگ جاری ہے اور آپ ہم سے آفس کے اندر آ کر رابطہ کر سکتے ہیں.